سے وہ اویلیبل ہوتا ہے. ڈیٹا کی ریکوائرمنٹس بہت بڑھ گئی ہیں. آپ کی جو کمپنیز ہیں ان میں جو ٹیکنالوجی ساوی لوگوں کی اور ٹیکنالوجی کی انوالومنٹ اتنی بڑھ گئی ہے کہ ان کو الگ طریقے سے سوچنا پڑے گا. اور آئی کیپ نے یہ اچھا ایک انیشیٹو لیا ہے کہ ساری انڈسٹری کے لوگوں کو ساتھ کر کے اس پروسیس کو. اچھا سر, عمران خان صاحب کراچی کے دورے پہ ہیں اور کل وہ سندھ میں ایک جلسہ بھی کرنے جا رہے ہیں, تو آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ تبدیلی ہونے جا رہی ہے؟ اور عمران خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ قبل از وقت انتخابات ہونے چاہیے, تو پیپلز پارٹی کا اس پہ کیا موقع ہے؟ دیکھیں, عمران خان جلسے کر رہے ہیں, بہت اچھی بات ہے, میں تو انوائٹ کرتا ہوں. پہلے کرتے تو اور اچھا تھا, چلے ابھی کر رہے ہیں, مجھے خوشی ہوتی ہے. آئے تھے سیون بھی جلسہ کر کے گئے, کل شاید ٹنڈو محمد خان میں کر رہے ہیں. اٹس ویری گڈ, یو نو, اچھا ہے, پاکستان کا حصہ ہے سندھ, اس کو انہوں نے سمجھ لیا ہے, تو آئیں کریں. باقی جو الیکشنز کی بات کر رہے ہیں, ہم کوئی بھی ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل اسٹیپ کے خلاف ہیں. جو کچھ بھی ہونا ہے وہ آئین کے دائرے میں رہ کے ہوگا. تھینک یو.